Hello students, this is the second part of the story The Doll's House which is written by Catherine Mansfield. Already इसका फर्स्ट पार्ट मैं आप लोगों से डिस्कस कर चुकी हूँ. इसमें जो है डॉल हाउस जो है वो बर्नेल की फैमिली के लिए भिजवाया जाता है एज अ गिफ्ट. इनकी 3 जो हैं गर्ल्स हैं, 3 बेटियां हैं बर्नेल फैमिली में. वो स्कूल अटेंड करती हैं. स्मॉल गर्ल्स वो बहुत खुश होती हैं, वो शो ऑफ करती हैं, वो सबको बताती हैं स्कूल में कि हमारे घर में जो है ये डॉल हाउस आया है. दो लड़कियां जो है वो आती हैं और वो जो है उनका डॉल हाउस देखती हैं. एक्सेप्ट 2 गर्ल्स, सिर्फ 2 लड़कियां हैं कैलवेस. मतलब सब ने देख लिया है लेकिन अब वो सब देख रहे हैं, लेकिन कैलवेस जो हैं वो ऑलरेडी अंडरस्टूड है कि वो नहीं देखेंगे, कोई उनसे बात नहीं करता है. एंड द रीज़न इज़ कि उनकी वो लो सोशल स्टेटस से हैं. सिंपल वर्ड, वो पुअर हैं, वो गरीब हैं. और फिर ये कि उनका फादर जो है वो जेल में है, मतलब वो एक क्रिमिनल है या जिस वजह से भी है, लेकिन वो जेल में होता है अक्सर, जिस वजह से जो है लोग उनको पसंद नहीं करते हैं. और वो 2 लड़कियां जो हैं उनको हमेशा आउट ऑफ द सर्कल रखा जाता है. टीचर्स, यहाँ तक कि टीचर्स उनसे बात करते हुए थोड़ा सा जो है अपना लहजा चेंज कर लेती हैं. यहाँ पर जो है जो बर्नेल की 3 गर्ल्स हैं उसमें से जो एक कीजिया हैं वो चाहती है कि कैलवेस जो है वो उनके घर आए. वो अपनी मम्मी से जो है इजाज़त लेती हैं कि लाइक मैं उससे पूछूं कि वो आ जाए कैलवेस गर्ल्स. तो उसकी मम्मा बहुत ज़्यादा गुस्से हो जाती हैं इस बात पर कि नहीं, कैलवेस गर्ल्स जो है वो अलाउड नहीं है कि वो हमारे घर में आए. इसके बाद से जो है मैं आपको बताती हूँ. एट लास्ट एवरीबॉडी हैड सीन इट एक्सेप्ट देम. आखिरकार ऐसा होता है कि हर एक जो है वो डॉल हाउस, हर कोई जो है वो डॉल हाउस देख लेता है सिवाय उनके. एवरीबॉडी का मतलब कि एवरीवन, एवरी गर्ल इन द स्कूल, हर कोई वो देख लेता है. ऑन दैट इज द सब्जेक्ट रादर फ्लैग्ड. रोज़ाना जो है उसी की सब्जेक्ट के बारे में बात होती है, हर वक्त जो है उनके बारे में डिस्कशन होती है. आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिरी बात है लोग का इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है. ऑन दैट द सब्जेक्ट रादर फ्लैग. फ्लैग का मतलब है डिक्रीज इन इंटरेस्ट, उसका इंटरेस्ट ख़त्म होने लगता है. इट वॉज द डिनर आवर, और फिर दोबारा उनके लंच के टाइम होता है स्कूल में. द चिल्ड्रन स्टूड टुगेदर अंडर द पाइन ट्रीज. तमाम जो गर्ल्स हैं, बॉयज़ हैं, वो पाइन ट्रीज के नीचे खड़े होते हैं. एंड सडनली इज दे लुक्ड एट द कैलवेस ईटिंग आउट ऑफ देयर पेपर, always by themselves, always listening. They wanted to be horrid to them. और फिर ये हुआ अचानक जब उन बच्चों ने जो है वो अलग ग्रुप था, और कैलवेस जो है ऑलरेडी टोल्ड इन द फर्स्ट पार्ट कि उनको उनके करीब आने की ज़्यादा इजाज़त नहीं थी. तो जितना जो है वो करीब आने की इजाज़त थी वो वहाँ तक जो है उनके साथ बैठ जाया करते थे. वो जो है अपने कागज़ में से, न्यूज़पेपर में से जो है सैंडविचेस, आम से सैंडविचेस निकाल के खा रहे थे. हमेशा अलग अलग होते और हमेशा जो सुनते रहते थे क्योंकि कोई उनसे बोलता नहीं था. अचानक ही जब लड़कियों ने कहा दे वांटेड टू बी हॉरिड टू देम, उनका दिल चाहा कि क्यों ना उनके साथ जो है हम कोई जोक करे, कोई बदतमीजी करे, उनको डराएं. एमाई कोल स्टार्टेड द विस्पर. और ये सारा काम जो है एमाई कोल, एक गर्ल थी, उसने जो है ये विस्पर स्टार्ट की. लिल कैलवेस गोइंग टू बी सर्वेंट शी ग्रोज अप. उसने जो है चुपकी से दूसरी लड़की से कहा, अपनी फ्रेंड से कहा कि लिल कैलवे बड़ी होगी तो वो एक नौकर बनेगी. Oh, how awful, said Isabel Burnell, and she made eyes at Emai. वो छोटी लड़कियां हैं लेकिन अजाबेल जो है वो भी कहती है oh this is so terrible कि वो बड़ी होकर नौकर जो है she should be a servant. और वो जो है मतलब आंखें घुमा कर एमाई को देखने लगी. Emai swallowed in a very meaning way and nodded to Isabel as she had seen her mother to do on those occasions. माई जो है वो बहुत जब वो खाना खाती है तो उसको जो है जब सॉलो करती है तो बहुत मतलब इस तरह अंदाज बना लेती है जैसे वो बहुत अक्लमंद हो. और इस तरह हाँ में सर हिलाते हुए इज़ाबेल को देखती है जैसा कि जो है माँ ने अपनी माँ को देखा होता है कि वो इस तरह की सीरियस मैटर्स में जिस तरह अंदाज से उसकी माँ सर हिलाती है उसी तरह वो भी कर रही है. इट्स ट्रू शी सैड. उसने अपनी माँ की तरह ही कॉपी की जिस तरह उसकी माँ करती हैं, कहती हाँ बिल्कुल ये बात ठीक है. देन लीना लोगान लिटिल आई स्नैप, शैल आई आस्क हर, शी विस्पर्ड. और फिर लीना लोगान जो है की छोटी छोटी आंखें चमक उठी. उसने कहा क्या मैं पूछूं इससे कि क्या ये नौकर बनेगी या नहीं. बट यू डोंट, सेड जैसे मैं. लेकिन एक और लड़की ने उसे कहा नहीं तुम ऐसा मत करो. आई एम नॉट अफ्रेड, सेड लीना. लीना ने कहा मुझे डर नहीं लगता. सडनली शी गिव अ लिटिल स्क्वील. अचानक ही लीना ने जो है अचानक ही चीख मारी. एंड डांस्ड इन फ्रंट ऑफ द अदर गर्ल्स. और दूसरी लड़कियों के सामने डांस किया. वॉच मी नाउ, सेड लीना. वो इंजॉय करते हुए, वो इंजॉय कर रही हैं, वो उनको तंग करना चाह रही हैं. एंड स्लाइडिंग ग्लाइडिंग ड्रैगिंग वन फुट किकलिंग बिहाइंड हर हैंड. और वो आहिस्ता आहिस्ता चलती रही, मुख्तलिफ मूवमेंट्स बनाकर एक पाँव जो है खींचती रही, मतलब तरीके से जो है खुशी खुशी से डांस करती वो उनके करीब गई. लीला वेंट ओवर टू द कैलवेस. लिल लुक्ड अप फ्रॉम हर डिनर. लिल जो कि अपना लंच कर रही थी उसने जो है ऊपर उसको देखा. शी रैप्ड द रेस्ट क्विकली अवे.
लिल कैल्वे जो खाना खा रही थी वो बाकी ज़रा जो है उसने रैप कर दिया, जल्दी से उसको कवर कर दिया। क्यों? बिकॉज शी वॉज अशेम्ड ऑफ हर लंच। वो अपने लंच से बहुत शर्मिंदा थी कि मेरा लंच देगी कि तो मुझ पर हंसेगी, इसलिए उसने उसको जल्दी से साइड पर कर दिया। और एल्स स्टॉप्ड चीविंग, और एल्स जो उसकी छोटी बहन थी लिल कैल्वे की, उसने भी जो है चीविंग स्टॉप कर दी। What was coming now? और वो दोनों सोच रही हैं कि आखिर ये हमारे साथ बात करने क्यों आई हैं। Is it true you are going to be a servant when you grow up, Lil Calvey? shrilled लीना। लीना ने बहुत ज़्यादा जो है चिल्ला के से कहा ताकि सब लोग सुन सके। उसने से कहा कि क्या ये सच है लिल कैल्वे कि जब तुम बड़ी होगी so you will be a servant? Dead silence. बिल्कुल खामोशी छा गई। दिस वॉज एन इंसल्ट टू लिल कैल्वे। उसने उसकी इंसल्ट करने की कोशिश की, उसको तंग करने की कोशिश की, बट इंस्टेड ऑफ आंसरिंग, लेकिन जवाब देने के बजाय लिल ओनली गेव हर सिली शेम फेस्ड स्माइल। लिल ने क्या किया, वो जो है उसी तरह मुस्कुराई जिस तरह वो शर्मिंदगी से मुस्कुराती हैं। शी डिडंट सीम टू माइंड द क्वेश्चन एट ऑल। लिल ने जो है उसी बात को बिल्कुल जो है कोई माइंड ही नहीं किया है। व्हाट अ सेल्फ फॉर लीना। लेकिन लीना को बहुत शर्मिंदगी हुई क्योंकि वो चाहती थी कि वो तंग हो, वो रो या कुछ इस तरह का रिएक्शन करे जिससे सबको मज़ा आए, लेकिन वो जस्ट जो है मुस्कुरा दी, वो तंग ही नहीं हुई, उसने माइंड ही नहीं किया। द गर्ल्स बिगेन टू टिटर। लड़कियां हंसने लगी, वो लीना पे हंसने लगी बिकॉज जो वो सिचुएशन जो था जिस तरह चाहती थी वैसा नहीं हुआ। लीना couldn't stand that. लीना से बर्दाश्त नहीं हुआ। She put her hands on her hips. She shoot forward. Yeah, your father's in. Yeah, your father's in prison. She hissed spitefully. उसने जो है ऐसे जो है उसके सामने खड़ी हो गई और उसने उसे कहा हाँ ऐसा ही होगा क्योंकि तुम्हारा फादर जो है वो जेल में है। She hissed spitefully. Spitefully means hatefully. Hissed. उसने ऐसी आवाज़ निकाली अपने जो है नाक से गुस्से वाली। उसने कहा ऐसा ही होगा because your father is in prison. This was such a marvelous thing to have said that the little girls rushed away in a body, deeply excited, wild with joy. ये इतनी शानदार तो यहाँ पर वर्ड यूज़ हुए बाहर, इट्स नॉट मार्वलस, लेकिन ये ऐसी चीज़ थी जो सब हर के लिए कहना मुमकिन नहीं था। उसने उसकी बहुत ओपन इंसल्ट की थी। एक दफ़ा इंसल्ट की उसको फ़र्क नहीं पड़ा, दूसरी दफ़ा उसने बहुत बड़ा मतलब वो किया कि तुम्हारा बाप जो है वो क्रिमिनल है, वो जेल में है। उसने इतनी बड़ी बात कह दी थी कि तमाम लड़कियां रश्ड अवे इन अ बॉडी, इकट्ठी होकर जो है वो जल्दी से उठी। डीपली एक्साइटेड, वाइल्ड विद जॉय, वो सब बहुत एक्साइट हो गई और खुशी से पागल हो गई। समवन फाउंड अ लॉन्ग रोप। एक लड़कियों को लंबा सा रॉप मिला। एंड दे बिगेन स्किपिंग, उन्होंने स्किपिंग शुरू कर दी। एंड नेवर डिड दे स्किप सो हाई, रन इन एंड आउट सो फास्ट और डू सच डेयरिंग थिंग्स एज ऑन दैट मॉर्निंग। और कभी भी कहते हैं उन्होंने इतना ऊंचे स्किपिंग नहीं की थी, उतने जंप्स नहीं किए थे, इतना ज़्यादा आगे ऊपर नहीं दौड़े थे, और डू सच डेयरिंग थिंग्स, या इतनी जो है जुर्रतमंदाना काम उन्होंने पहले नहीं किए थे जितनी उन्होंने उस सुबह किए थे। एक्चुअली ये हमें ह्यूमन नेचर के बारे में बताते हैं। वो उनकी क्रूअल्टी, वो बहुत छोटी लड़कियां हैं लेकिन वो उनकी क्रूअल्टी है लो सोशल स्टेटस की तरफ। वो चूँकि गरीब थी, ये उनके साथ क्रूअल होना चाहती थी। जब उन्होंने उनकी इंसल्ट की, उन सबको इतना मज़ा आया मिलकर, क्योंकि जो है अपने से छोटे लोगों को दबाना जो है शायद इंसान को अच्छा लगता है, वो जॉय फील करते हैं, वो खुशी फील करते हैं। उनको इतनी खुशी हुई बिकॉज उनको लगा कि वो बहुत पावरफुल हैं और वो जो है उनके साथ कुछ भी कर सकती हैं, उनको उनकी इंसल्ट कर सकती हैं और वो जवाब में कुछ भी नहीं कह सकती। ऑफ कोर्स इस तरह का सलूक वो किसी हाई स्टेटस की फैमिली की लड़की के साथ नहीं कर सकती थी। बहरहाल इसने जो है ये डिस्क्राइब किया है कैथरीन मैन्सफील्ड ने इनके इमोशंस के किस तरह जो है उन्होंने इस इंसल्ट को बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। इन द आफ्टरनून पेट कॉल फॉर द बर्नल चिल्ड्रन विद द बगी एंड दे ड्रो होम। आफ्टरनून में जो है पैट जो कि बर्नल के घर में बर्नल फैमिली के घर में होता है, वो जो है उन्हें बर्नल चिल्ड्रन के पीछे बगी भेजी। बगी को आप टांगा समझ सकते हैं, ज़रा डेकोरेटेड होता है, ठीक है। दे ड्रो होम, और वो घर की तरफ गए। देयर वर विजिटर्स, उनको क्यों बुलाया गया था घर से? क्योंकि विजिटर्स थे, मेहमान आए थे। अजाबेल एंड लोटे हु liked visitors want upstairs to change their pinafores. अजाबिल एंड लोटे जिनको जो है ये पसंद होते थे, इनको मेहमान को आना पसंद होता था और वो मेहमानों के साथ बैठती थी, वो ऊपर के जो है अपने कमरों में गए टू चेंज देयर पिनाफोर्स, अपने कपड़े चेंज करने के लिए। पिनाफोर जो है वो इस तरह के फ्रॉक टाइप होता है, इस तरह का ड्रेस होता है जिसमें कॉलर्स नहीं होते, स्लीव्स नहीं होते, उसके नीचे दूसरा ड्रेस पहना जाता है, ब्लाउज वगैरह। बट कीजिया थीफ्ड आउट एट द बैक, लेकिन कीजिया को इस तरह मेहमानों के सामने बैठना पसंद नहीं था। वो पीछे की तरफ जो है हलचुपके से चली गई। नो बडी वॉज अबाउट, उस घर में उधर उस वक्त कोई भी नहीं था। शी बिगेन टू स्विंग ऑन द बिग वाइड गेट्स ऑफ द कोर्ट यार्ड, उनके सहन में बहुत बड़ा जो है वाइड गेट्स लगे हुए थे, वो उस पर झूला झूलने लगी।
مطلب یہ اوپر دروازے کی بالکل نہیں چڑھی لیکن دروازے کے نیچے جو جگہ تھی اس پر کڑی ہو گئی, دروازے کو جھلانے لگی, کبھی اس کو بند کرنے لگی اور کبھی کھولنے لگی اس کے اوپر کڑے ہو کر. پریزنٹلی لوکنگ along the road she saw 2 little dots. اچانک جو ہے جب وہ کیونکہ وہ جھولا جھول رہی تھی اور روڈ کو دیکھ رہی تھی, اس نے 2 little dots دیکھے دور سے. they grew bigger. آہستہ آہستہ جو ہے وہ ڈاٹس بڑے ہونے لگے. they were coming towards her. Now she could see that one was in front and one close behind. پھر اس نے دیکھ لیا کہ وہ ڈاٹس بڑے ہوتے جا رہے تھے کہ ایک ڈاٹ آگے تھا اور ایک اس کے بہت قریب پیچھے. Now she could see that they were the Calvays. اب کیزیا دیکھ سکتی تھی کہ وہ Calvays تھے, مطلب وہ 2 sisters تھی. کیزیا stopped swinging. کیزیا نے جو ہے سنگنگ روک دی. She slipped off the gate as if she was going to run away. اچانک ہی جو ہے وہ گیٹ سے اتنی جلدی سے اٹھی جیسے کہ وہ بھاگنا چاہ رہی ہو. Then she hesitated. پھر وہ تھوڑا سا ہچکچائی. The Calvays came nearer. Calvays قریب آئے and beside them walked their shadows, very long, stretching right across the road and with their heads in the buttercups. ان کے ساتھ ساتھ جو تھے شیڈوز بھی چل رہے تھے, مطلب آفٹر نون ٹائم تھا تو ان کے شیڈوز جو تھے بہت لمبے بن گئے تھے. اسٹریچنگ رائٹ اکراس دا روڈ, سارے روڈ پہ جو تھے ان کے وہ شیڈوز پھیلے ہوئے تھے. ود دیئر ہیڈس ان دا بٹر کپس. یہ بہت خوبصورت انہوں نے ایک منظر بیان کیا ہے کہ ان کے جو سائے تھے وہ جو اونچے ان سایوں کے سر جو تھے وہ بٹر کپس تک پہنچ گئے تھے. بٹر کپس مطلب وہ پھول تھے کیونکہ کپس شیپ کی طرح پھول ہوتے ہیں, وہ لگے ہوئے تھے اور ان کے سایوں کے سر جو تھے وہ بٹر کپس تک پہنچ گئے تھے. کیزیا clambered back on the gate. She had made up her mind. She swung out. کیزیا جو ہے وہ گیٹ سے اتر گئی تھی, دوبارہ سے جو ہے وہ گیٹ پر چڑھی. She had made up her mind. She swung out. اس نے اپنا ذہن بنا لیا, فیصلہ کر لیا تھا. She swung out. جب وہ آ رہے تھے دور سے پہلے تو وہ کہا میں گھر جاتی ہوں, لیکن پھر اس نے سوچا ان کو دیکھ کر اس نے کوئی فیصلہ کیا. اس نے فیصلہ کر لیا, دوبارہ گیٹ پر چڑھی. She swung out. وہ باہر کی طرف اس نے جھولا. Hello, she said to the passing Calvays. جب Calvays وہاں سے گزر رہی تھی تو اس نے ان کو پکارا. They were so astounded that they stopped. وہ اتنے حیران ہو گئے کیونکہ کبھی جو ہے ان لوگوں نے ان سے بات نہیں کی تھی, پر وہ رک گئے. Lil gave her silly smile. Lil نے ہمیشہ کی طرح اپنی اسمائل دی. R.L. stared. اور Alice جو تھی اس نے گورا. You can come and see our doll's house if you want to, said Kezia. And she dragged one toe on the ground. اس نے جو ہے اپنا ایک پاؤں جو ہے گراؤنڈ پر جو ہے کھینچا اور اس نے اسے کہا کہ اگر تم چاہو تو آ کر ہمارا ڈال ہاؤس دیکھ سکتی ہو. But at that Lil turned red and shook her head quickly. لیکن جیسے ہی Lil نے یہ بات سنی وہ بالکل ریڈ ہو گئی. اس نے جو ہے نام میں سر ہلایا بہت تیزی سے کہ نہیں, it's not possible. Why not, asked Kezia. Lil gasped. Then she said. Lil نے جو ہے اس کی سانس رک گئی, مطلب وہ ایکسائٹیڈ ہو گئی. Your ma told our ma you wasn't to speak to us. تو آپ کی امی نے ہماری امی سے کہا ہے کہ ہم آپ سے کبھی بات نہ کریں. Oh well, said Kezia. She didn't know what to reply. اب Kezia کو سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا کہے, بیکاز وہ چھوٹی بچی ہے, اس کو بھی اتنا سمجھ نہیں آتی. It doesn't matter. You can come and see your doll house all the same. Come on, nobody's looking. اسے کہتی ہے اچھا مجھے تو چھوڑو, اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا, تم آؤ اور پھر بھی آ کے ڈال ہاؤس دیکھ لو, کوئی نہیں دیکھ رہا تو کم. But Lil shook her head still harder. لیکن still Lil is not willing. اور اپنا سر جو ہے اور بھی تیزی سے ہلا رہی ہے. Don't you want to, asked Kezia. یہاں پر Kezia نے کہا کہ کیا تم نہیں چاہتی, کیا تم چاہتی نہیں ہو آنا. Suddenly there was a twitch. Tuck at Lil's skirt. اچانک ہی جو ہے Lil's کے اسکرٹ کو کسی نے کھینچا زور سے. You know very well that was or else, کیونکہ وہ جو ہے اس کی بہن ہمیشہ اس کا اسکرٹ پہنتی تھی اور جب وہ else کچھ کہنا چاہتی تھی, ویسے وہ بولتی نہیں تھی, جب وہ کچھ کہنا چاہتی تھی تو اس کا اسکرٹ جو تھی وہ کھینچتی تھی. She turned around. Lil جو ہے پیچھے مڑی اور else was looking at her with big imploring eyes. اور ایلس جو تھی وہ لل کو دیکھ رہی تھی بڑی بڑی آنکھوں کے ساتھ, امپلورنگ منت والی آنکھوں کے ساتھ, اس میں ریکویسٹ تھی. شی واز فراؤننگ. اس نے ماتا بنایا ہوا تھا, مطلب وہ ہیپی نہیں تھی کہ لل جو ہے وہ کیوں انکار کر رہی ہے. شی وانٹڈ ٹو گو. فار اے مومنٹ لل لکڈ ایٹ ہر ایلس ویری ڈاؤٹفلی. ایک لمحے کے لیے لل نے ایلس کو بہت زیادہ شک سے دیکھا کہ وہ کیا کرے, فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی. بٹ دین ار ایلس ٹوچ ہر اسکرٹ اگین. لیکن ار ایلس نے دوبارہ اس کا اسکرٹ کھینچا. شی اسٹارٹڈ فارورڈ. اور وہ خود ہی جو تھی آگے روانہ شروع ہوئی. کیزیا لیٹ دا وے. وہ دونوں روانہ ہو گئے. کیزیا لیٹ دا وے. کیزیا جو ہے آگے گئی. آف کورس اس کو راستہ پتہ تھا, وہ اس کے پیچھے تھے. لائک ٹو لٹل اسٹرے کڈس دیٹ فالوڈ اکراس دا کورٹ یارڈ ٹو ویئر دا ڈولز ہاؤس اسٹوڈ. دو چھوٹی بلیوں کی طرح جو ہے اسٹرے کیٹس, آوارہ بلیاں یا وہ بلیاں جو اپنا راستہ کھو چکی ہوں, اس کے پیچھے پیچھے جانے لگی اکراس دا کورٹ یا صحن میں سے, ٹو ویئر دا ڈولز ہاؤس اسٹوڈ, وہاں پر جہاں پر ڈول ہاؤس تھا. There it is, said Kezia. Kezia نے ان کو لے اور اس نے کہا یہ دیکھو یہ ہے. There was a pause. ایک جو ہے ایک مومنٹ کو جو ہے سب کچھ رک گیا. Lil breathed loudly, almost snorted, or else was still as stone. Lil کی جو ہے وہ بہت ایکسائٹیڈ ہو گئی, اس کی وہ سانس کی آواز جو تھی وہ تیز تیز چلنے لگی. لیکن ایلس جو تھی وہ اسٹون کی طرح بالکل جو ہے اسٹل ہو گئی. I'll open it for you, said Kezia kindly.
کیزیا نے جو ہے کائنڈلی کہا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے بیکاز فرسٹ ٹائم جو ہے اسٹوری میں کوئی ان سے کائنڈلی بات کر رہا ہے اور وہ کیزیا تھی جو ہمیشہ ان کے لیے سوچتی تھی. کیزیا نے کہا میں اس کو کھولتی ہوں تم لوگوں کے لیے. شی انڈرڈ دا ہک اینڈ دے لکڈ ان سائڈ. اس نے جو ہے وہ ہک کھولا اور انہوں نے اندر دیکھ لیا. دیر از اے ڈرائنگ روم اینڈ دا ڈائننگ روم اینڈ دیٹس دا کیزیا. وہ جو ہے اس کو بتا رہی ہے یہ ڈرائنگ روم ہے, یہ ڈائننگ روم ہے اور یہ کیزیا. اور جو ہے وہاں سے اس کو تیز آواز آئی کیزیا اوور اسٹارٹ دے کیو. اور وہ تینوں جو ہے بہت زیادہ اسٹارٹ بہت ہی سڈن جو ہے وہ حیران ہو گئے. جرک مومنٹ سڈن جو ہے انہوں نے کی کیونکہ کسی نے بہت غصے سے کیزیا کو پکارا تھا کیزیا. اٹ واز آنٹ برائلز وائس. یہ آنٹ برائل کی آواز تھی. دے ٹرن راؤنڈ. وہ سب آواز کی طرف مڑے. دا بیک ڈور اسٹوڈ آنٹ برائل. آنٹ برائل ایکچولی ادھر پہنچ چکی تھی اور پیچھے کھڑی تھی اسٹیئرنگ ایز اف شی couldn't believe what she saw. اور وہ ان لوگوں کو ایسے گور رہی تھی جیسے وہ جو دیکھ رہی ہو اس کو یقین نہ آ رہا ہو. ہاؤ ڈو یو آسک the Calvays into the courtyard, said her cold, furious voice. اس کی آواز جو ہے وہ ٹھنڈی تھی اور بہت غصے والی تھی. اس نے کہا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ تم نے کیلویز کو اندر آنے دیا. You know as well as I do, you're not allowed to talk to them. We all know that you are not allowed to talk to them. تو کیوں لے کر آئی ہو؟ Run away children, run away at once and don't come back again. اور وہ ان کو کس طرح پکار رہی ہے. Run away children, بھاگ جاؤ بچوں بھاگ جاؤ, ایک منٹ میں باؤ اور پھر مت آنا. Said Aunt Beryl and she stepped into the yard and shooed them out as if they were chickens. اور ان کو اس طرح جو ہے باہر نکالا جیسے وہ چھوٹی چھوٹی مرغیاں ہوں. And she stepped into the yard, وہاں پر آئی and shoot them out. شوٹ آؤٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ہے کسی کو اس طرح کے نکالنا شو شو کی آواز کرتے ہوئے, جس طرح جو ہے مرغیوں کو نکالا جاتا ہے اور آوازیں کی جاتی ہے, کسی جانور کو جو ہے نکالا جاتا ہے. تو اس نے ان کو ایسے نکالا جیسے وہ جو ہے کوئی چکنس ہو اور جو ہے ان کو اس طرح آوازیں دی جیسے وہ مرغیوں کو نکال رہی ہو. آف یو گو میجر ٹی, شی کالڈ cold and proud. وہ جو ہے بہت کھول آواز میں بہت مغرور لہجے میں اس نے کہا کہ فوراً جو ہے یہاں سے چلے جاؤ. They did not need telling twice. ان کو دوبارہ بتانے کی ضرورت بھی نہیں تھی. Burning with shame, shrinking together. وہ جو ہے شیم سے شرمندگی سے جل رہی تھی. Shrinking together, آپس میں اکٹھی ہو رہی تھی. Lil huddling along like her mother. Lil نے جو ہے ایسی جو ہے اس کو جو ہے ایلس کو ہڈل اپنے قریب کر لیا تو اس کے قریب ہو گئی تھی جیسے وہ اس کی ماں ہو. اور ایلس ڈیز, اور ایلس جو تھی وہ حیران رہ گئی. ڈیز کا مطلب unable to speak or think. وہ جو ہے کچھ بول کو جو ہے ساکت رہ گئی. Somehow they crossed the big courtyard and squeezed through the wide gate. کسی طرح جو ہے شرمندگی سے جاتے جاتے انہوں نے جو ہے وہ بڑے سے صحن کو پار کیا. اینڈ squeezed through the wide gate. اور وائڈ گیٹ میں سے جو ہے مطلب بہت جو ہے نکل گئی, کانٹریکٹ ہو کر نکل گئی. wicked disobedient little girl, said Aunt Beryl bitterly to Kezia. آنٹ بیرائل نے کیزیا کو بھی نہیں چھوڑا اور اس کو بھی جو ہے غصہ کیا. اس نے کہا کہ تم بہت ڈس اوبیڈینٹ ہو. and she slammed the doll's house too. اور اس نے وہ ڈول ہاؤس کو جو ہے زور سے بند کر دیا. The afternoon had been awful. A letter had come from Willie Brent, a terrifying, threatening letter saying if she did not meet him that evening in Pullman's Bush, he'd come to the front door and ask the reason why. یہ جو باتیں ہیں نا, یہ جو میں نے پڑھ رہی ہوں ابھی, یہ آنٹ بیرائل کے ذہن میں چل رہی ہیں. آنٹ بیرائل نے ان کو ڈانٹا اور پھر اس کے ذہن میں جو ہے یہ رائٹر جاتی اور ہمیں بتاتی ہے کہ وہ آفٹرنون آنٹ بیرائل کے لیے بہت برا تھا. ویلائی برنٹ جو بھی تھا ہمیں نہیں بتایا گیا اس کے بارے میں, لیکن بہرحال کوئی بھی یہ شخص تھا, وہ اس نے جو ہے ایک خط لکھا تھا, ٹیریفائنگ لیٹر, بہت خوفناک اور دھمکی والا لیٹر. اور اس نے اسے کہا تھا کہ اگر تم مجھے جو ہے ایک خاص جگہ اس کو بتائی کہ اگر تم مجھے یہاں نہ ملی تو میں تمہارے گھر کے دروازے پر آؤں گا اور تم سے پوچھوں گا کہ تم کیوں نہیں آ رہی. بٹ ناؤ دیٹ شی ہیڈ فرائٹنڈ those little rats of Calvays and given Kezia a good scolding, her heart felt lighter. لیکن اب چونکہ جو ہے آنٹ وہ بہت پریشان تھی, اس کا دل جو ہے بہت دل پہ پریشر تھا, وہ بہت خفا تھی, وہ ڈری ہوئی تھی. لیکن جب جو ہے اس نے یہ سب کر لیا, اس نے ان دونوں کو بہت جو ہے انسلٹ کر کے نکالا اور کیزیا کو بھی اچھا خاصا ڈانٹ لیا, اس کا دل جو ہے وہ ہلکا ہو گیا. دیٹ گاسٹلی پریشر واز گون. وہ بہت بڑا پریشر جو اس کے دل پر تھا وہ چلا گیا. شی وینٹ بیک ٹو دا ہاؤس ہمنگ. وہ اتنی لائٹ ہو گئی کہ گھر پہ جاتے ہوئے جو ہے وہ اپنے ساتھ گنگنانے لگی. اگین ہیومن نیچر ہمیں بتا رہے ہیں کہ انسان جو ہے اپنے دل کا غبار, اپنی بڑاس جو ہے وہ اپنی سے کمتر لوگوں پہ نکالتا ہے. تو اسی لیے جو ہے اس نے خوب ان کو ڈانٹا کیونکہ وہ آلریڈی غصے میں تھی, وہ تنگ تھی, اتنا سارا غصہ جو ہے ان پر نکال لیا. اور یہاں پر جو ہے کیلویز کی گرلس کے لیے ریٹس کا ورڈ استعمال کیا گیا ہے, پیچھے جو ہے چکنس کا ورڈ استعمال کیا تھا, یہاں تک کہ کیٹس کا ورڈ بھی جو ہے ان کے لیے استعمال کیا گیا تھا. وہ سارے لوگ ان کو جانور سمجھتے تھے, اور جانور بھی وہ جو کہ بہت ہی کمزور ہوتے ہیں, جو بہت ہی لو لیول کے ہوتے ہیں.
When the Calves were well out of sight of Bernal, they sat down to rest on a big red drain pipe by the side of the road. जब कैलवेस जो है अच्छे खासी दूर चले गए, वो दो बहनें डर कर सहम कर जो खूब जो है भागी और बर्नल से अच्छी खासी दूर हो गई. They sat down, तो वो तक गई, बैठ गई आराम के लिए on a big red drain pipe, एक बहुत बड़े पाइप पर, जो कि ड्रेन पाइप, वो जो कि घरों से जो है डर्टी वाटर जो है निकलता है उनके ज़रिए, रोड के साथ ड्रेन पाइप था, उस पर बैठ गई. लिल्स चीक्स वर स्टिल बर्निंग, लिल की चीक्स अभी तक जल रहे थे. बर्निंग बिकॉज ऑफ शेम, बिकॉज ऑफ द इंसल्ट. शी टुक ऑफ द हैट विद द क्विल एंड हेल्ड इट ऑन हर नी. उसने जो है अपनी वो हैट निकाली जिस पर वो क्विल लगा हुआ था और उसको जो है अपनी नी पर रखा. Dreamily they looked over the hay paddocks past the creek to the group of wattles where Logan's cows stood waiting to be milked. یہ ایک منظر بیان کیا گیا ہے. جب وہ بیٹھ گئی انہوں نے سامنے دیکھا, سامنے جو ہے ان کو نظر آ رہے تھے. یہ یہاں پر ایک گاؤں کا منظر آپ کو نظر آئے گا جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ گاؤں تھا. ہے پیڈاکس جو ہے وہ جہاں پر گھوڑے رہتے ہیں, استبل جو ہوتا ہے ہے کا بنا ہوا ہے, وہ گراس ہوتی ہے جو کہ کاٹی جاتی ہے اور ڈرائی ہو جاتی ہے. انہوں نے ہے کے استبل کو دیکھا. کریک اس اسٹریم, چشمے کو دیکھا. چشمے سے اس سائڈ پر جو تھا لوگانس کی ایک گروپ آف واٹلس تھا. واٹلس وہ مٹیریل ہوتا ہے جس سے یہ فینسز وغیرہ جو ہے راڈس کی طرح ہوتے ہیں, جس سے یہ دیواریں وغیرہ یا یہ جنگلے وغیرہ بنائے جاتے ہیں. وہاں پر جو انہوں نے دیکھا استبل تھے, ایک چشمہ تھا, پھر جو ہے کچھ کنسٹرکشن کا سامان تھا راڈس کی صورت میں. پھر لوگانس کاؤس, پر انہوں نے دیکھا کہ لوگانس کی گاؤں کڑی تھی, گائیں کڑی تھی. اسٹوڈ ویٹنگ ٹو بی ملکڈ, اور وہ وہاں پر کڑی تھی, تیار تھی, کوئی جو ہے ان کو ملک جو ہے وہ کرنے والا تھا. وٹ ور دیئر تھاٹس, اور وہ کیا سوچ رہی تھی کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا. پریزنٹلی اور ایلس نچڈ اپ کلوز ٹو ہر سسٹر. پھر کیا ہوا کہ ایلس جو تھی, اور ایلس جو تھی جو چھوٹی بہن تھی, وہ اپنی بہن کے قریب ہو گئی, اس کو پریس کیا. بٹ Now she had forgotten the cross lady. یہاں تک جو تھی وہ کراس لیڈی کو جو ہے وہ برائل کی وہ ساری جو غصے کو بھول چکی تھی. She put out a finger and stroked her sister's quill. اس نے جو ہے, اور ایلس نے جو ہے ایک ہاتھ اپنی انگلی جو ہے نکالی اور سسٹرس کی جو اس میں جو کوئل لگا ہوا تھا اس کو ٹچ کیا. She smiled her rare smile. For the first time in the story اور ایلس مسکرائی ہے, اور ایلس نے جو ہے ایک اسمائل دیا ہے. I seen the little lamp, she said softly. اس نے بہت نرمی سے کہا, پہلی بار مسکرائی اور پہلی بار اس نے اسٹوری میں بات کی, وہ کرتی بھی نہیں تھی بات. اس نے کہا I seen the little lamp. یہ جو I seen ہے نا, یہ گرامیٹیکلی انکریکٹ ہے, یہاں پر اکثر گرامیٹیکلی انکریکٹ ہے کیونکہ اسپیشلی ان لوگوں کی بات ہے کیونکہ یہ لوور اسٹیٹس سے تھے, ان کی گرامر جو تھی وہ ٹھیک نہیں تھی, ظاہر وہ اتنی ایجوکیٹڈ پیرنٹس نہیں تھے ان کے. اس نے کہا I seen the little lamp, میں نے وہ چھوٹے لیمپ کو دیکھ لیا ہے. Then both were silent once more. پھر دوبارہ دونوں خاموش ہو گئے. یہاں پر جو ہے اسٹوری ختم ہو جاتی ہے. اور یہ دس از بیسیکلی اباؤٹ دا کرولٹی آف دا کلاس ڈسٹنکشنس, کہ لوگ جو ہے کس طرح لوور کلاسز کے ساتھ کبھی کبھار اکثر جو ہیں اس طرح ایریاز میں اکثر جگہوں پر جو ہے لوگ ہو جاتے ہیں, لوور کلاسز کے ساتھ کرولٹی کرتے ہیں. پھر اپنی کرولٹی کو بالکل جو ہے وہ سمجھتے ہیں, ٹھیک جسٹیفائڈ سمجھتے ہیں, وہ ان کو بالکل جو ہے غلط نہیں لگتی. ان دو بہنوں کی تنہائی اور ان کی لونلینس وہ سب ہمیں بتا رہے ہیں. آر ایلس, اچھا آر ایلس کو آر بولا گیا ہے, جو اس کا نام صرف ایلس ہے, آف کورس آر اس کا نام نہیں ہے, لیکن آر اس کو بتایا گیا تاکہ ہم اس کو اپنے قریب سمجھیں, تاکہ ہم اس کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کر سکیں. ایٹ دا اینڈ لٹل لیمپ کی کیا اہمیت ہے؟ لٹل لیمپ از اے رے آف ہوپ. وہ لیمپ جو تھا وہ ریئل لگتا تھا اس گھر میں. ڈول ہاؤس وہ سارا آرٹیفیشیل تھا, سارے کلرز تھے, سارے برائٹ کلرز تھے. وہاں کے جو ڈالس تھی وہ اسٹف تھی, وہ سخت تھی, لگتا ہی نہیں تھا کہ وہ گھر ان کا ہے. یہ لیمپ جو تھی وہ بالکل پروپورشنیٹ تھی, اس کے سائز بالکل ٹھیک تھے. پھر لیمپ جو ہے دس از سمبل آف لائٹ, مطلب روشنی. کیزیا کو وہ پسند آیا, کیزیا ہی تھی جس کے دل میں جو ہے ان کیلویس کے لیے جو ہے سافٹ کارنر تھا, اور وہ لیمپ ہی تھا جو کہ اس نے نوٹ کیا تھا اور ایلس نے, اور اس کو بہت پسند آیا تھا. وہ خوش ہو گئی تھی, وہ مسکرائی تھی اور اس نے بات کی تھی, کیونکہ ان دونوں کو تھوڑی بہت جو تھی سیکیور اچھا لگا تھا. ان دونوں کو اچھا لگا تھا کہ ان کو بھی جو ہے اس چیز میں شامل کیا گیا تھا جو سب لوگوں نے دیکھا تھا, اور سب لوگوں نے اس کو ڈسکس کیا. تو آف کورس وہ دیکھنا چاہتے تھے, ان کی بہت خواہش تھی, اور ایلس جو تھی اس کو دیکھ لیا تھا اور وہ خوش ہو گئی تھی. اس نے لیمپ دیکھ لیا, یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے جو ہے کیزیا کے دل میں اپنے لیے وہ مہربانی دیکھ لی, کائنڈنس دیکھ لی تھی, تو جو ہے ان کو تھوڑی سی وہاں پر خوشی ملی تھی. سو دس از آل اباؤٹ دا اسٹوری. آئی ہوپ آپ کو یہ اسٹوری پسند آئی ہوگی. اسٹوری کے آخر میں جو ہے میں نے آپ کو سلائڈس دیے ہوئے ہیں جس میں جو ورڈس میننگ ہے, ڈیفیکلٹ ورڈس کے ہیں, اس کی میننگس جو ہے میں نے دی ہوئی ہیں. اگر آپ لوگ چیک کرنا چاہتے ہیں تو آف کورس دیکھ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.